وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. ترى زندگی ہو کا سروزا ہم نہیں ہوں گے تیرا جو زندگی ہوگا سروزا ہم نہیں ہوں گے چمن میں آئے گی پسلی بہارا ہم نہیں ہوں گے تیرا جو زندگی ہوگا سروزا ہم نہیں ہوں گے جوانو اب تمہارے آنچ میں تقدیر عالم میں جوانو اب تمہارے آنچ میں تقدیر عالم میں تم ہی ہوگے کرو یہ بزم انکار ہم نہیں ہوں گے تم ہی ہوگے کرو گے بل میں ہم نہیں ہوں گے چمن میں آئی تھی پتلی بہارا ہم نہیں ہوں گے تیرا ہی زندگی ہوگا